म्यांमार का मसला फिर एक बार मंजरेआम पर आ चुका है। इस मर्तबा गाम्बिया ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इस म्यांमार के मसले को उठाया है। वहां पर एक केस दर्ज किया गया है, वो उसकी समाअतें चल रही हैं। कल भी इनफैक्ट उसकी समाअत चल रही थी। नाज़रीन, आखिर ये मसला है क्या, इसकी कुछ तफसीलात और इससे मुताल्लिक कुछ जानते हैं। आप देख रहे हैं व्यूज एंड न्यूज और मैं हूँ ज़ईमुद्दीन अहमद। I call on the Myanmar authorities to suspend military action, end the violence, uphold the rule of law, and recognize the right of return of all those who had to leave the country. ये जो मसला सुलग उठा है, ये कोई अचानक हादसा या फिर वक्ती सियासी हंगामे का नतीजा नहीं है, बल्कि ये एक तवील मंसूबाबंदी और मुसलसिल अमल की एक मिंतिकी इंतहा यानी लॉजिकल एंड है। जब दुनिया ने यह मंजर देखा कि बुद्धमत के भिक्षु जो अमन, हमदर्दी, करुणा और अदम तशद्दुद के अलंबरदार समझे जाते हैं, मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज नारे लगा रहे थे, एथनिक क्लिंजिंग के नाम पर एक पूरी मुस्लिम अक़लियत को, उम्मत को मिटाने का जवाब पेश कर रहे थे, तो आलमी ज़मीर ने लम्हे भर को चौंक कर देखा ज़रूर, मगर जल्द ही मामूल की बेहिसी में वापस चला गया। बच्चों, औरतों, बूढ़ों को बेरहमी से कत्ल किया गया, उनकी बस्तियां उजाड़ी गईं, घरों को जलाया गया, खेत उजाड़े गए, इबादत गाहों को मिस्मार किया गया और लाखों इंसानों को उनके घरों से बेदखल कर दिया गया। ये सब कुछ उस सरजमीन पर हुआ जहां बुद्धमत को सदियों से अमन और अदम तशद्दुद का पैगाम्बर माना जाता है। यही वो तजाद है जो हर जी शऊर इंसान को ये सवाल करने पर मजबूर करता है कि आखिर नफरत ने अमन के लिबास में ये खूनी चेहरे कैसे इख्तियार कर लिए। नाज़रीन, यहाँ मसला सिर्फ मजहब का नहीं है, बल्कि आइडेंटिटी का भी है। आम तौर पर म्यांमार के बहरान को बुद्धमत बमुकाबले मुसलमान तनाज़े के तौर पर पेश किया जाता है, देखा जाता है, मगर ये जो ताबीर है मसले की असल गहराई को हकीकत में छुपा देती है। हकीकत यह है कि म्यांमार में मुसलमानों, बिलखुसूस रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ हुआ वो महज मजहबी इख्तिलाफ का नतीजा नहीं था, बल्कि आइडेंटिटी का, सिटीजनशिप का और कौम परस्ती के जहरीले इम्तिजाज का शाखसाना था। ये जो अल्फाज मैंने अभी कहे हैं, ये अल्फाज भी हमारे मुल्क में गाहे गाहे सुनने में आ रहे हैं, लेकिन फिलहाल रोहिंग्या की बात करते हैं। रोहिंग्या मुसलमान सदियों से अराकान, जो इस वक्त रकाइन स्टेट यानी रकाइन का इलाका, वहाँ पर आबाद है, मगर जदीद रियासती बयानिए में इन्हें बाहर से आने वाले गैर कानूनी बंगाली और कौम के लिए ख़तरा बनाकर पेश किया गया। ये अल्फाज भी आपने हमारे मुल्क में, अपने मुल्क में सुने होंगे। यही वो नुक्ता है जहाँ जुल्म ने महज समाजी तासुब से निकल कर रियासती पॉलिसी की शिकल इख्तियार कर ली। इस अलमिये की जड़ें 19वीं सदी के बरतानवी कॉलोनियल दौर में पैवस्त हैं। जब बर्मा को ब्रिटेन ने कब्जा कर लिया, उसे एक मुल्क नहीं बल्कि एक माशी यूनिट के तौर पर उसने इस्तेमाल किया, उसको देखा। ज़राअत और टैक्स के निज़ाम को मौसर बनाने के लिए बंगाल से बड़ी तादाद में मुसलमान मजदूरों को रखाइन के इलाके में लाकर बसाया। यह हिजरत किसी मुस्लिम साजिश का नतीजा नहीं थी, बल्कि प्योरली कॉलोनियल मफादात की पैदावार थी। लेकिन बरतानवी मर्दमशुमारियों में मुसलमानों को मुकामी बाशिंदे के बजाय मुहाजिर के तौर पर दर्ज करना शुरू किया। यूं जो लोग ज़मीन पर सदियों से आबाद थे, वो कागज़ों में गैर बना दिए गए। तारीख गवाह है कि जब रियासतें रजिस्ट्रों में इंसानों को अजनबी बना देते हैं, तो आने वाली नस्लें उसकी कीमत खून से चुकाती हैं। आज़ादी के बाद ये पूरा इलाका फौजी आमिरियत में और बुत कौम परस्ती में मुब्तला हो गया। 1948 में आज़ादी के बाद म्यांमार एक मजबूत जमहूरी रियासत नहीं बन सका, उसके बजाय फौजी डिक्टेटरशिप की गिरफ्त में चला गया।
فوجی حکمرانوں نے بدھ قوم پرستی کو ریاستی آئیڈینٹی کا مرکز بنا دیا۔ اس نئے قومی آئیڈینٹی میں روہنگیا مسلمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ نہ صرف مذہبی اقلیت تھے بلکہ غیر ملکی بھی قرار دیے گئے تھے۔ 1978 میں آپریشن ناگامن ڈریگن کنگ کے تحت مسلمانوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کیا گیا۔ اس دوران بڑے پیمانے پر گرفتاریاں ہوئیں، تشدد ہوا اور ذلت آمیز کارروائیاں ہوئیں، جن کے نتیجے میں تقریباً 2 لاکھ روہنگیا بنگلہ دیش ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ میانمار کے مسلمانوں پر سب سے فیصلہ کن وار 1982 کے شہریت قانون یعنی سٹیزن شپ لا کی صورت میں کیا گیا۔ اس قانون کے تحت صرف انہیں شہری تسلیم کیا گیا جن کے آباء و اجداد 1824 سے پہلے میانمار میں موجود تھے۔ چونکہ روہنگیا مسلمانوں کی شناخت پہلے ہی کالونیل دور میں مشکوک بنا دی گئی تھی، اس لیے یہ شرط ان کے لیے ناممکن بن گئی۔ ایک ہی قانون کے ذریعے لاکھوں لوگ بے وطن بنا دیے گئے، انہیں تعلیم، صحت اور روزگار سب سے محروم کر دیا گیا۔ شادی، سفر، علاج تک کو ریاستی اجازت سے مشروط کر دیا گیا، اس کے بغیر وہ نہیں کر سکتے تھے۔ یہ محض امتیاز نہیں تھا ناظرین، بلکہ قانون کے ذریعے انسان ہونے سے انکار تھا۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں بدھ مت کے نام پر سرگرم بعض انتہا پسند گروہ خصوصاً 969 تحریک نے مسلمانوں کو بدھ اکثریت کے لیے وجودی خطرہ بنا کر پیش کیا۔ آبادی بڑھانے، قبضہ کرنے اور سازش کرنے جیسے الزامات عام کیے گئے۔ یہ ٹرمینالوجیز بھی ہمارے ملک میں اس وقت بڑی عام ہے، اور اس وقت سوشل میڈیا کا خاص طور پر فیس بک اس نے اس نفرت کو غیر معمولی رفتار سے پھیلایا۔ اقوام متحدہ کی تحقیق کے مطابق میانمار میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز مہم میں فیس بک نے ایک اہم ہتھیار کا کردار ادا کیا۔ 2017 میں میانمار کی فوج نے رخائن میں جو فوجی کارروائیاں کیں انہیں اقوام متحدہ نے باضابطہ طور پر ایتھنک کلینزنگ اور کئی ماہرین نے نسل کشی قرار دیے۔ اعداد و شمار کے مطابق کم از کم 24,000 روہنگیا مسلمان قتل کیے گئے، 18,000 سے زائد خواتین جنسی تشدد کا شکار ہوئیں، 40,000 سے زائد بچے یتیم ہوئے، 7 سے 8 لاکھ افراد چند مہینوں میں بنگلہ دیش فرار ہونے پر مجبور ہو گئے۔ Access we have in Rakhine, especially in northern Rakhine, is unacceptable. آج یہ لوگ کاکس بازار میں دنیا کے سب سے بڑے پناہ گزین کیمپ میں بے سر و سامانی کی زندگی گزار رہے ہیں، بغیر شہریت کے، بغیر تحفظ کے اور بغیر مستقبل کی کسی واضح امید کے۔ وہ لوگ کیمپوں میں محصور ہیں۔ آج بھی میانمار میں فوجی حکومت قائم ہے۔ روہنگیا کی واپسی کے تمام منصوبے محض کاغذ پر ہیں، جبکہ عالمی برادری کی توجہ محدود اور عارضی نظر آتی ہے۔ میانمار کے اندر باقی ماندہ مسلمان سخت نگرانی میں ہے، ان کی نقل و حرکت پر پابندی ہے اور بنیادی حقوق سے وہ لوگ محروم ہے۔ یہاں ہمیں رک کر یہ سوال کرنا ہوگا ناظرین کہ کیا ہمارے ملک میں بھی اسی طرح کی خطرناک مماثلتیں پیدا نہیں ہو رہی ہیں؟ جس طرح میانمار میں مسلمانوں کو باہر والا کہا گیا، ہندوستان میں گھسپیٹیا، غیر قانونی اور روہنگیا جیسے القابات سے مسلمانوں کو نوازا جا رہا ہے۔ وہاں بدھ مت کے لوگ خطرے میں تھے، یہاں ہندوؤں کے لیے خطرہ بتایا جا رہا ہے۔ تاریخ ہمیں خبردار کرتی ہے، جب شہریت کو مشروط کیا جائے گا، شناخت کو سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جائے گا اور نفرت کو معمول بنا دیا جائے گا، تو انجام ہمیشہ ایک بڑے انسانی المیہ کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے۔ میانمار کا المیہ کسی ایک ملک کی کہانی نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک تنبیہ ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ نفرت کبھی اچانک نہیں پھوٹتی، بلکہ اس کی بنیاد تاریخ، قانون اور سیاست میں آہستہ آہستہ رکھی جاتی ہے۔ اگر معاشرہ اور ریاستیں وقت پر ہوشیار نہ ہوں تو نسلیں اس کی قیمت ادا کرتی ہیں۔ میانمار آج ہمیں آئینہ دکھا رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس آئینے میں اپنا عکس دیکھنے کے لیے تیار ہیں؟ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویوز اینڈ نیوز۔ پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔